क्या तारीख़ है 20 सितंबर 2000। काम करते हैं। ये है हिस्सा है और इसको हमने छठा हिस्सा अफसाने का। ये लिखा हुआ है, इसको हमने कॉपी करना है कहाँ पे, नेट पे, मतलब यूट्यूब के लिए, फेसबुक के लिए। तो इसको मैं कैसे करता हूँ, ये तारीख़ पर लिखा गया है। तारीख़ गुज़रे तमद्दन की कथा, शहज़ादी गज़ल बख्त, सकीना बेगम, मुज़फ़्फ़र जाफ़र, अलीमंग बानो, बहरियाब, शहज़ादा मोहम्मद तकी ग्रामी, शहज़ादा मोहम्मद सरवर ख़ान, शहज़ादा मोहम्मद बरक़ ज़मानी, रुखसार बानो, सुफ़ियान, बतूल, बहराम, उमर ख़याम, नौबहार। ये छठा हिस्सा जब मैंने शुरू किया था तो 27 फरवरी तारीख़ थी। रोकना यार, 27 फरवरी तारीख़ थी 2023। हमारी रामरी जमजमा सिंध, ये मेरी लोकेशन थी, जमजमा सिंध पाकिस्तान। तो अब हमने इसको वो करना है, इसका काम तो कैसे करेंगे। एक निशानी मैंने लगाई हुई थी कल रात जब मैं कर रहा था, ये है निशानी। इसको साइड पे करते हैं और देखते हैं कि हम कहाँ पे थे। खबरगिरी के लिए आते जाते रहेंगे, कहाँ है, इनकी खबरगिरी के लिए आते जाते रहेंगे। यानी कल रात को मैंने यहाँ तक काम किया था, उनकी खबरगिरी के लिए आते जाते रहेंगे, यहाँ तक किया था, जाते रहेंगे। तो अब ये कौन सी किस्त है, सल्तनत किस्त नंबर 72। हाँ, तो अब इसको डिलीट करेंगे और यहाँ से अब शुरू करेंगे। इसका नेट ऑन कर लेते हैं और नेट हो गया ऑन और ये इसको कर दिया ऑन। तो इसका पहले टॉपिक लिखेंगे जी। तो शुरू करते हैं। सल्तनत किस्त नंबर 73। नहीं, ये बीच में क्या आ गया है, इसको काटो। सल्तनत किस्त नंबर 73 नहीं, पूरा नहीं लिखा। सल्तनत किस्त नंबर 73। तो अब इससे आगे शुरू करते हैं। और शहज़ादी का मुस्तकबिल क्या होगा, मैंने जवाब दिया, हमें कुछ मालूम नहीं, इस बारे फ़ैसला शहज़ादी को करना होगा। और मैं उनके फ़ैसले के मुताबिक चलूँगा। लेकिन ये बहुत बाद की बातें हैं, अभी तो दूर दूर तक तारीकी ही तारीकी है और मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा। उसने मुझसे मशवरा मांगा, आप मेरे लिए की गर्ज से रोका हुआ है। अगर सुल्तान के आने की उम्मीद होती तो शायद मैं आपको रोक के रखता और आप उनसे मिलकर जवाबी पैगाम ले जाते, पर वो भी इस सूरत में कि आपके आका भी ज़िंदा होते। मगर अब वो दोनों दोस्त दुनिया में नहीं हैं। आप सफ़र करने के काबिल हो गए हैं तो जिस वक्त मर्ज़ी जा सकते हैं। जनाब शहज़ादा मोहम्मद सरवर ख़ान के अजीज़ों तक ये ख़बर पहुंचा दीजिएगा। उसने अगली सुबह रवानगी का इरादा ज़ाहिर किया और मुझे मशवरा दिया कि मैं इस इलाके से फ़ौरन निकल जाएं, हम इस इलाके से फ़ौरन निकल जाएं। मैंने तायीद की और बताया कि हम अब एक आध रोज़ के लिए सिर्फ़ अपने इस साथी की खातिर रुके हुए हैं जो मरू से ये ख़बर लेकर आया है और अब आराम कर रहा है। बोले तो अगले दिन किसी भी वक्त हम यहाँ से निकल जाएंगे। शहज़ादा मोहम्मद सरवर ख़ान के इस कासिद ने कहा, आपसे रब्ता करना चाहें, मेरे आका तो नहीं रहे, अगर इनके अजीज़ कभी ज़िंदगी में आपसे रब्ता करना चाहें तो आप कहाँ मिलेंगे। यकीनन आप इस बारे अभी कुछ नहीं बता सकते। मैं अपनी तरफ से गुजारिश कर रहा हूँ कि जहाँ कहीं भी आपका मुस्तकिल क़याम अमल में आए तो अपनी खैरियत की खबर और राब्ते के लिए गौर कमाल कोई पैगाम ज़रूर भेजिएगा। उसने एक शानदार याद दहानी करवाई थी। मैंने इत्तफ़ाक़ किया और ज़बान दी कि हालात जब मामूल पर चल निकलेंगे हम
جہاں کہیں بھی ہوئے میں شہزادی کی طرف سے کبھی نہ کبھی پیغام ضرور بھیجوں گا۔ آئندہ شب ہم نے مظفر جعفر کو اپنے پاس عشاء کے بعد جب بطول نے خیمے سے باہر آ کر بتایا کہ شہزادی سو گئی ہیں، میں سفیان کو پہرے پر بٹھا کر مظفر جعفر کو لینے چلا گیا۔ بہرام میرا انتظار کر رہے تھے۔ بہرام نے اپنے گھوڑے کی باگ تھام لی اور ہم تینوں پیدل اپنی قیام گاہ پر آئے۔ مظفر جعفر بغیر سہارے کے ہمارے ساتھ چل آیا تھا۔ راستے میں اس نے بتایا کہ وہ مرو کے سقوط کے بعد شامل ہو کر منگولوں سے لڑتا رہا ہے۔ ان کی کوششوں سے بہت سے لوگوں کو بھاگ نکلنے کا موقع ملا۔ مرحبا مرحبا، میں نے اس کی پیشانی چوم لی اور داد و تحسین سے نوازا۔ تمہارے بیوی بچے بغداد چلے گئے اور ہم شاید وہاں نہ جائیں، ورنہ جی چاہتا تھا کہ ایک بار پھر تمہیں شہزادی کا محافظ مقرر کر دوں، پر اب وہ دن بھی تو نہیں رہے۔ میں نے حسرت سے کہا، میرے لیے کوئی بھی حکم ہو تو میں حاضر ہوں جناب۔ بیوی بچوں کو بعد میں دیکھ لوں گا، پہلے مجھے اپنی آقا شہزادی کا حق کے نمک ادا کرنا ہے۔ اب تو ان کے والدین بھی نہیں رہے، اب آپ ہی ان کا واحد سہارا ہیں۔ اس میں اگر کہیں میری مدد میری خدمت کی ضرورت ہے تو میں ہر پل تیار ہوں۔ یہ مسافت چند پلوں کی تھی۔ ہم باتوں باتوں میں اقامت گاہ پہنچ گئے جہاں ہم نے اپنے سونے کی جگہ بنا رکھی تھی۔ مظفر جعفر کو وہاں لٹا دیا۔ غور کمال کا قاصد، جسے آرام کرنے کی تلقین کی گئی تھی کیونکہ اگلی صبح اس نے روانہ ہونا تھا، وہ بھی سو رہا تھا۔ میں نے مظفر جعفر کو لٹاتے ہوئے کھانے پینے کا پوچھا تو اس نے بتایا کہ وہ خوب سیر و سیراب ہے، لہٰذا اب صرف آرام کرے گا۔ سفیان کی بیوی بطول بھی سو گئی تھی۔ اب ہم صرف 3 افراد جاگ رہے تھے، میں، سفیان اور ان کا ملازم بہرام۔ اگلی صبح غور کمال کا قاصد روانہ ہونے لگا تو میں نے اسے کہا کہ وہ شہزادی کو الوداعی سلام کر لے اور رخصت کی اجازت بھی لے لے۔ شہزادی جاگ گئی تھی۔ میں نے انہیں اطلاع دی کہ غور کمال کا قاصد رخصت چاہتا ہے۔ آپ کے بابا حضور سے تو ملاقات ہو نہ سکی، ان کے دوست اب اس دنیا میں نہیں ہیں۔ ان کے عزیزوں کے لیے کوئی پیغام ہو تو آگاہ فرمائیے۔ شہزادی نے غور کمال کے حکمران خاندان کے نام ایک تعزیتی پیام قاصد کے حوالے کیا اور رخصت کی اجازت دے دی۔ قاصد چلا گیا۔ اب ہمیں شہزادی کے حضور وہ خبر پیش کرنی تھی جس کو ہم گزشتہ روز سے چھپائے ہوئے تھے۔ یہ بھی ہمارے 10 صفحات مکمل ہو گئے۔ میں ہر قسط اس کہانی کی ہر قسط کو 10 صفحات کا بناتا ہوں۔ یہ 720 صفحہ ہے، یعنی ہم نے 711 سے شروع کیا تھا، یعنی پچھلی جو قسط تھی وہ 710 پہ ختم ہوئی۔ یہ والی قسط 711 صفحے سے شروع کی اور 720 صفحے پر آ کے یہاں پہ ختم ہوئی۔ اب اس سے جو اگلی قسط ہوگی نا، وہ ہم شروع کریں گے 721 نمبر صفحے سے۔ یعنی میں نے سفیان سے تاکید کی کہ جب شہزادی کو خبر سنائی جا رہی ہوگی وہ اپنی بیوی سے کہے کہ وہ اس دوران شہزادی کے پاس بیٹھے اور شہزادی کو سنبھالے۔ یہ اس کے اصل میں نا والدین مرو میں منگولوں کے ہاتھوں مارے جاتے ہیں، تو وہ خبر ابھی تک اس سے چھپائی جا رہی تھی، لیکن یہ ایک محافظ باڈی گارڈ ہے اس خاندان کا پرانا وفادار، تو وہ کہتا ہے کہ اپنے والدین کے اچھے یا برے حالات کے بارے جاننا اولاد کا حق ہوتا ہے، لہٰذا ہمیں جیسے تیسے بھی شہزادی کو یہ خبر سنانی تو ہوگی کہ اس کے والدین اب دنیا میں نہیں رہے۔ تو اگلی قسط کا اگلی بار آگے دوبارہ پھر اگلی ویڈیو میں کریں گے تذکرہ۔ تو آج کے لیے بس یہیں تک۔ تو امید ہے آپ کو میرا یہ ورک دلچسپ لگا ہوگا۔ تو اگر آپ کے پاس وقت ہو تو مجھے کوئی رائے، کوئی حوصلہ افزائی، کوئی مشورہ، کوئی اپنی دلچسپی کا اپنا اظہار خیال ضرور کیجیے گا۔ اس سے بہت جو ہے نا تقویت ملتی ہے بندے کو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔